सवाल नंबर 1, पड़ोसी को सताने वाले क़यामत के दिन कब्र से किस हाल में उठेंगे? आपके ऑप्शन है ये। ए, बिना सर के, बी, बिना हाथ पैर के, सी, सूअर की शक्ल में, डी, कुत्ते की शक्ल में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, पड़ोसी को सताने वाले क़यामत के दिन कब्र से बिना हाथ पैर के उठेंगे। सवाल नंबर 2, आमाल लिखने वाले फरिश्ते कितनी मखलूक पर मुकर्रर हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए, 1, बी, 2, सी, 3, डी, 4। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, आमाल लिखने वाले फरिश्ते सिर्फ इंसानों पर मुकर्रर हैं। सवाल नंबर 3, किस सूरह में तालूत और जालूत का जिक्र आया है? आपके ऑप्शन है ये। ए, सूरह रहमान, बी, सूरह बकरा, सी, सूरह माइदा, डी, सूरह कैफ। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, तालूत और जालूत का जिक्र सूरह बकरा में आया है। सवाल नंबर 4, किस सूरह में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या है? आपके ऑप्शन है ये। ए, सूरह रहमान, बी, सूरह बकरा, सी, सूरह माइदा, डी, सूरह कैफ। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, सूरह कैफ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या है। सवाल नंबर 5, शैतान किस वक्त सोता है? आपके ऑप्शन है ये। ए, सुबह में, बी, दोपहर में, सी, शाम में, डी, तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, शैतान कभी भी सोता नहीं है। सवाल नंबर 6, मुहाफिज फरिश्तों को अल्लाह ने किस मखलूक पर मुकर्रर कर रखा है? आपके ऑप्शन है ये। ए, जानवरों पे, बी, परिंदों पे, सी, जिन्नातों पे, डी, इंसानों पे। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, मुहाफिज फरिश्तों को अल्लाह ने इंसानों पर मुकर्रर कर रखा है। सवाल नंबर 7, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था उस वक्त आपकी उम्र मुबारक कितनी थी? आपके ऑप्शन है ये। ए, 26 साल, बी, 32 साल, सी, 33 साल, डी, 40 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 26 साल थी। सवाल नंबर 8, जंगे बदर में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम कितने फरिश्तों के साथ आए थे? आपके ऑप्शन है ये। ए, 1000, बी, 2000, सी, 3000, डी, 4000। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, जंगे बदर में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम 1000 फरिश्तों के साथ आए थे। सवाल नंबर 9, कौन सी नमाज जवाल के वक्त भी पढ़ी जा सकती है? आपके ऑप्शन है ये। ए, नमाज तहज्जुद, बी, नमाज इस्तिखारा, सी, नमाज इस्तक्सा, डी, नमाज जनाजा। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے ڈی، نماز جنازہ زوال کے وقت بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ سوال نمبر 10، کون سی سبزی حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بہت پسند تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے آلو، بی پیاز، سی کریلا، ڈی کدو۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کدو بہت پسند تھا۔ سوال نمبر 11، سب سے پہلے اللہ اکبر کس نے کہا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، سی حضرت آدم علیہ السلام نے، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام نے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، سب سے پہلے اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا۔ سوال نمبر 12، سب سے پہلے اللہ نے کس چیز کو پیدا کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے مچھلی، بی جنات، سی انسان، ڈی قلم۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا تھا۔ سوال نمبر 13، قیامت کے دن حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد ہماری سفارش کون کرے گا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے زکوٰۃ، بی حج، سی روزہ اور قرآن، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، قیامت کے دن حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد ہماری سفارش روزہ اور قرآن کریں گے۔ سوال نمبر 14، قرآن مجید میں جنت کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 100 مرتبہ، بی 140 مرتبہ، سی 153 مرتبہ، ڈی 172 مرتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قرآن مجید میں جنت کا ذکر 140 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 15، کیا انسان پریوں سے زنا کر سکتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے کر سکتا ہے، بی نہیں کر سکتا، سی مر جائے گا، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، انسان پریوں سے زنا نہیں کر سکتا کیونکہ پری آگ سے پیدا ہے اور انسان مٹی سے، آگ اور مٹی کا میل نہیں ہو سکتا۔ سوال نمبر 15، اگر بیوی کا زنا پکڑا جائے تو شوہر کیا کرے؟ بیوی آپ کی خراب ہے تو آپ آرام سے اس کو چھوڑ دیں، معاشرے میں ذلیل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ حضرت عویمر عجلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ نبی کے پاس آئے، یا رسول اللہ میری بیوی نے زنا کیا ہے، آپ غضبناک ہو گئے، فرمایا گواہ نہیں ہے، تمہاری پشت پہ کوڑے لگیں گے، اور اپنے چہرے کو پھیر لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ناراضی کا اظہار کیا۔ علامہ نووی نے لکھا اس طرز عمل میں نبی نے بتا دیا کہ نبی کو یہ بات اچھی نہیں لگی کہ آپ اپنی بیوی کو دیکھا ہے تو مجھے آ کے کیوں بتا رہے ہو؟ حالانکہ نبی تو مربی تھے، روحانی باپ تھے، روحانی باپ کو بھی اجازت نہیں دی جا رہی کہ اپنی بیوی کے زنا کے بارے میں آپ آ کے بولو بھائی بتائیں کہ یہ ایسی ہے۔ علامہ نووی نے لکھا ہے اس کے تحت کہ اس صورت میں نبی نے طرز عمل نے بتا دیا، بھائی آپ نے دیکھا ہے، طلاق دے کے بولو بھائی چپکے سے، اس کے راز کو فاش نہ کرو، فارغ کر دو۔ بھائی نہیں، لوگ پوچھے کیا مسئلہ؟ بھائی ہماری نہیں بن رہی تھی آپس میں، ختم، بھائی نہیں بن رہی تھی، کیونکہ اگر اس سے برائی ہوئی ہے تو توبہ کا آپشن بھی ہے کہ نہیں ہے؟ یہ توبہ کا دروازہ بند ہو گیا، بھائی آپ کو اعتماد ختم ہو گیا، عورت کو بٹھائے بولے بھائی دیکھو میں نے یہ دیکھا ہے، اب میں تم پہ الزام، تم مل پہ الزام، اس سے بہتر ہے کہ ہم
کنارہ کشی اختیار